لڑکی ایک وہ کہتے ہیں نا کہ مطلب ایک جب تک وہ سجے سورے نا تو اس کو خوشی نہیں ملتی ہے. ایسا نہیں کہ برقعے والی لڑکیاں دے ڈونٹ ڈریس اپ, دے ڈونٹ, میں آپ کو بتاؤں مجھے اچھا لگتا ہے وین آئی گو آؤٹ آئی ویئر اینی کائنڈ آف کلوتھز ان سائڈ میں برقع, میں مجھے اچھا لگتا ہے, میں بھی اپنا ہیئر کلر چینج کراتی ہوں, آئی گو ٹو پارلرس. میرا نام شہانہ فاطمہ ہے, میں جموں کشمیر کے سری نگر ایریا ڈاؤن ٹاؤن میں رہتی ہوں. ہمارے ممبئی, دہلی, بہت سارے آؤٹ آف کنٹری بھی مجھے بار بار پوچھتے تھے, کیا کسی نے زبردستی آپ کو پردہ کرنے کے لیے بولا ہے, کیا کوئی وہاں ستاتا ہے, کیا یہ کنڈیشن ہے جموں کشمیر میں کام کرنے کے لیے ایک عورت کے لیے کہ اس کو پردے میں ہی ہونا چاہیے. تو میں نے ان کو بتایا کہ ایسا کچھ نہیں ہے, وہاں ایسی بھی خواتین ہیں, ایسی بھی لڑکیاں ہیں جو حجاب کرتی ہیں, پورا کور نہیں کرتی ہیں, دوپٹہ لگاتی ہیں یا نہیں لگاتی ہیں, پھر بھی اپنے اپنے وہ جو فیلڈس میں ہیں کامیاب ہیں. ایسے میں مجھے لگتا ہے مجھے کانفیڈنس ملتا ہے, میں ان نظروں سے نظریں ملا کر بات کر سکتی ہوں. ایسے یہ ایک میرے لیے ایک کانفیڈنس کا ذریعہ بنا اور بعد میں سمبل بھی بنا, لوگ مجھے اسی سے پہچاننے لگے. اگر میں بنا پردے کے اگر کبھی شادیوں وغیرہ میں ہوتی ہوں تو بہت کم پہچانتے ہیں. میرا بھی دل ہے, میں بھی چاہتی ہوں کہ اب کسی انٹرنیشنل اسٹار کے ساتھ فوٹو کھنچواؤں جیسے عام لڑکیوں کا ہوتا ہے, تو مجھے وہ الٹا ہی سننے کو ملتا ہے کہ اب آپ نے ایک تو ریلیجن کو آپ ریپرزینٹ کرتی ہیں, دوسرا پھر یہ کیسے غیر محرم کے ساتھ آپ نے فوٹو اٹھائی, یہ اٹس ناٹ اے لائک وہ اسلامک ڈریس, اٹس مائی پروفیشنل ڈریس, ادر دین میں تو نارمل لڑکی بھی ہوں نا. میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں ادھر جاؤں, کسی سے بات کروں, ملوں, یہ مطلب لوگ نہیں سمجھتے ہیں. جو کچھ ہم دیکھتے ہیں ہندوستان اور پاکستان میں عورت کی حالات, مجھے لگتا ہے اس کے مقابلے میں کشمیر کے بہتر حالات ہیں عورتوں کے, اور کافی آزادی سے جیتی ہیں, کافی مرضی اپنی چلا سکتی ہیں ہر جگہ.